کیپٹن ملکیت گڑا جناب عزت باب ہر دل محسن عزیز صدا جگت جی ہیں راجہ مظہر حسین رئی صاحب خیری راجگان ڈنڈیال میر پر آزاد کشمیر سواری دے فرج دے رہن شہ سوار اعظم عزت باب استاد مطلوب حسین سموانا صاحب آؤ جی بسم اللہ جی یہ پروگرام رنگ پر دیکھ سکتے ہیں اور پاکستان کے اچھے اچھے پروگرام ہرش نام سے کے دیکھ سکتے ہیں یہ پنجاب رنگ یوٹیوب ہاں جس کا جی چاہے ریسرچ کرے ابھی دیکھے واہ واہ ہاں شہنائی نواز تھوڑی ماسٹر ہاں تھوڑی سی ایک منٹ کیونکہ ٹائم ہے ہوں مینو ایک گیت سنایو ریشما کا وے میں چوری چوری تیرے نال لا لیا کھو ہاں بہت اچھے ہاں کیونکہ میرا سی ہونا جرم نہیں ہاں بڈے گوڑے
ਜੱਜ ਜੀ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਪੱਲਾ ਜੀ ਆਹਾ
ਦਾ ਅਥਰ ਦਮਾਨ ਹੈ ਹਾਂ ਕਾਲੀ ਸ਼ੀਸ਼ੀਆਂ ਵਾਲਾ ਇੱਧਰ ਆਓ ਜੀ ਜੀ ਆਓ ਸਰਦਾਰ ਮਾਰ ਖੁਦਾ ਬਾਈ ਖਾਨ ਫਰਵਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਹਾਂ ਗੋੜਾ ਪੱਤੋ ਜੀ ਗੋੜਾ ਪੱਤੋ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਹੁਕਮ ਹੈ ਵਾਹ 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 ਵਾਹ